अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप? ठीक है, खैर आफियत से हैं। अच्छा, वो जब से ये इमिग्रेशन लीगल पेपर्स का कानून नेशनल असेंबली यूनान में भेजा गया और आपको मैंने खबर दी, आपको आगाह किया, तो उसके बाद से फोन जो है वो एक लम्हा के लिए भी नहीं रुक रहा। तो मुमकिन नहीं होता। तो बड़ा माजरत खा हूं कि जो हजारों नौजवानों ने साथियों ने फोन किए, लेकिन चूंकि कल सारा दिन सुबह बारिश के बावजूद वो कश्ती हादसा के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसके बाद फलस्तीन का जुलूस था, तो एक से दूसरी जुड़ी हुई बातें थी जिसकी वजह से फोन मैं नहीं सुन सका। और ये वो खास वजह है जिसकी वजह से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो गया हूं। लीजिए जनाब, अब मैं आ गया और कोई ऐसा जरिया बनाना पड़ेगा जिस जरिए से हम एक दूसरे से बहुत ज्यादा करीब जुड़ जाएं और मशवरा भी होता रहे और पुरएतमाद और बहुत तस्दीक शुदा तरीके से आप तक बात भी पहुंचती रहे और काम भी दुरुस्त सतह पर हो जाए। अच्छा, वो इमिग्रेशन का जो बिल है, अब उसमें सवाल ये है कि पहला तो सवाल ये है कि भाई अभी अल्हम्दुलिल्लाह अब बहुत मुस्तनद ये एक बात है कि जब इमिग्रेशन के लिए लीगल करने के लिए बाकायदा कोई चीज बाकायदा मसवदा 37 पेज सफात पर मुश्तमिल नेशनल असेंबली को भेज दिया गया है, तो उम्मीद है कि अब कल सोमवार से इस पर कोई ताजा तरीन सोमवार हो, मंगल बुध जुमेरा जुमा, इस हफ्ता ताजा तरीन सूरत हाल सामने आने की भरपूर तवक्को है। अब आपको मैंने ये तो बता दिया कि भाई 3 बुनियादी चीजें हैं। एक सबसे बुनियादी ये है कि आप के पास मालिक होना जरूरी है, यानी कि जो आपको लिख के दे कि भाई ये मजदूर जो है ये मेरे पास है, ये मेरे पास मजदूरी करेगा, मैं इसको रखना चाहता हूं और ये मेरा काम है, ठीक है, एक तेफ्तीनी दिलोशी। अच्छा, उसके बाद क्या है कि उसके बाद 3 साल साबित करने हैं। अब बड़ी चीजों में इसलिए मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं, ये बड़ी अहम चीजें हैं, बहुत जरूरी चीजें हैं, तो इसलिए हाजिर हुआ हूं कि इसके लिए बाकायदा फाइल तैयार करनी, बाकायदा पेपर इकट्ठे करने, बाकायदा कागजात के लिए एक दूसरे से जुड़ना, करीब होना। तो इसके लिए अब बहुत ज्यादा हकीकत है, बड़े साथियों का ये इसरार है कि जावेद साहब किसी तरह से मैं आपके पास आ रहा हूं, मैं दफ्तर आ रहा हूं। तो जावेद चूंकि पब्लिक का नुमाइंदा है, आपका नुमाइंदा है, कोई भी साथी किसी भी मुल्क से आवाज मारता है, मजलूम फलस्तीन से हो या पाकिस्तान से हो, कश्ती हादसा का हो या किसी भी मुल्क से तल्लक रखता हो, तो जब मजलूम आ जाता है तो फिर मैं उसके साथ चला जाता हूं। तो अब बड़े सारे साथियों का इसरार है, वो बजिद है कि नहीं जी हमने आना है और आप हमारी फाइल देखें, कागजात इकट्ठे करें। तो इस जोर और इसरार की वजह से फिर मैंने ये सोचा है कि कोई ऐसा एक अवामी सेटअप बना देते हैं कि सारे मुल्कों के वो अफराद जो पेपर्स लेने के लिए बहुत ज्यादा थोड़े पैसों में और बहुत ज्यादा बुलंद एतबार और यकीन के रास्ते से, ताकि कोई चीटर उन्हें चीट ना करे, कोई धोखेबाज उन्हें धोखा ना दे, कोई लूटने वाला उन्हें लूट ना सके, लेकिन मर्जी इसमें आपकी अपनी शामिल होगी। ये चूंकि एक बड़ा अवामी दबाव है मुझ पर, जिसकी वजह से ये आपके सामने मशवरा के तौर पर रख रहा हूं मैं। तो मैं अब कल से जो है, आज तो इतवार है, कल से मैं मुख्तलिफ इदारों से, मुख्तलिफ लोगों से, मुख्तलिफ जो इस तरह की डॉक्यूमेंटेशन का काम करते हैं उनसे बात करके तो मैं ये समझ रहा हूं कि हाँ वाकया ही मजदूर को, एक नौजवान जो 10 घंटे 12 घंटे काम करता है, एक नौजवान जो किसी बेचारे झांसा देने वाले के झांसा में आ जाता है, करीब की वजह से, दूर की वजह से, चचाजाद मामूजाद फलां फलां, तो इस वजह से तो उनके लिए एक ऐसा सेटअप बनाया जाए कि कोई किसी भी मुल्क से हो, किसी भी इलाका से हो, स्काला लाकोनिया में हो या क्रीति में हो, यूनान के मुख्तलिफ जजायर में हो, थीवा हल्कीदा में हो, एथन से हो, कहीं से भी हो, तो किस तरह उसको
बड़ी आसानी से उसकी फाइल तैयार करनी, उसके मालिक का लेटर तैयार करना, उसके लिए पेफ्तीनी दिलोसी तैयार करनी, मुख्तलिफ जो उसके लिए कागजात हैं वो तैयार करने के लिए एक सेटअप बना के, तो आपका भी मशवरा शामिल होगा। तो इंशाल्लाह फजल ताला इस पर मैं आपको एक रास्ता दूंगा और देखेंगे कि किस तरह बेहतर से बेहतर हो सकता है। लेकिन यकीन करें कि ये जो माल और दौलत वाले, पैसे वाले, लेन देन वाले काम, इसमें कई सालों से मैं कभी भी दखल नहीं करता ताकि किसी तरह हमारा प्यार एतबार इसमें कोई दरार या शक वाला रास्ता ना गुजरे। तो इसको देखेंगे कि प्यार एतबार भी कायम हो, दायम रहे, और आपका नफा, आपका एतबार वो भी किस तरह काम रहना है। तो बुनियादी तौर पर बताता चलूं कि बिल के पास होने के फौरन बाद और उससे पहले आपने अपने मालिक से अभी ये बात कर लेनी है कि भाई मुझे ये एक लेटर चाहिए होगा, और इस लेटर की बुनियाद के बाद मैं जो है वो लीगल हो सकता हूं। अच्छा, दूसरा, कई बच्चों के पास पासपोर्ट्स नहीं है, तो बराए मेहरबानी पासपोर्ट भी बनवा ले, क्योंकि पासपोर्ट एक बुनियादी चीज है जिसके तहत अभी तक इमिग्रेशन के इस कानून में पासपोर्ट वगैरह के हवाले से कोई वजाहत नहीं। दो ही चीजें वजाहत है, मालिक का लेटर और जो है वो 3 साल का साबित करना। आप 3 साल का साबित करना जो है उसके हवाले से बड़े सारे आपके सवालात हैं। आप कहते हैं कि जनाब कौन सा पेपर लगाऊंगा, कौन सा लेटर लगाऊंगा, किस तरह करूंगा। तो इसमें मेरे बच्चों गुजारिश ये है कि किसी सूरत भी 2 नंबरी नहीं करनी। 1 नंबर जो आपके पास है, एक अवामी प्लेटफॉर्म का सेटअप बना के आप यूनान के किसी भी इलाका में हो, किसी भी जजीरा पर हो, कुछ इस तरह मुमकिन करेंगे कि वो सेटअप, आपका अपना सेटअप जो है उस अवामी सेटअप से आपकी फाइल को देखा जा सके, चेक किया जा सके, बैलेंस किया जा सके। आपको किसी चीज की जरूरत है, ये इसलिए बड़ा लाजिम है, बड़ा जरूरी है, क्योंकि बड़ी चीजें मशवरा में नहीं होनी मुमकिन होती, वो बाकायदा अमलन करने के बाद ही वो काम हो सकता है। तो इसलिए आपने अपने मालिक से रब्ता कर लेना है, और जो सबूत है बराए मेहरबानी एक फाइल बना ले, और फाइल में पेपर बिल्कुल सीधे, अच्छे, साफ सुथरे सेट करें। वो कहते हैं ना कि जब आप फाइल खोलते हैं ना तो फिर आपकी शख्सियत खुलती है। अगर उसमें पेपर चूड़ मूड़ हुए हुए निकलेंगे तो वो बताएंगे कि इस फर्द के पास सलीका मंदी नहीं है। तो मैंने सबसे पहले, मुझे खुशी होगी कि आप के पास एक फाइल हो, उसके पास सीधे पेपर हो, और अगर कोई पुराना पेपर है तो उसकी फोटोकॉपी, हर पेपर की फोटोकॉपी करा के तो एक उसको रख लीजिए, ठीक है। जो ओरिजिनल सबूत है वो, और मालिक से बात। अच्छा, मालिक से लेटर की बात अभी जो है, जब नेशनल असेंबली यूनान से ये 3 साला इमिग्रेशन बिल पास हो जाएगा, और बहुत जल्द तवक्को है कि इसी हफ्ता में शायद ये मुमकिन हो जाए, तो फिर उसमें शायद कोई वजाहत आएगी। तो उस वजाहत तक इस हफ्ता के दौरान पब्लिक सेटअप के हवाले से भी मैं देखूंगा कि किस तरह क्या हो सकता है, और किस तरह आप तमाम इमिग्रेंट्स की मदद के लिए, मावनत के लिए, उनकी दुरुस्त जायज रहनुमाई के लिए क्या ऐसा सेटअप बन सकता है, क्या ये मुमकिन है या नहीं मुमकिन, या किस तरह इसका क्या करना है। लेकिन इंशाल्लाह जुड़ के इस पर एक दूसरे की मदद करेंगे। अच्छा, इस सिलसिले में अब सवाल बड़ी मुख्तलिफ किस्म के। फॉर एग्जाम्पल, एक फैसल नौजवान, या किसी का नाम जावेद है, कोई इमरान है, कोई कुछ है, बड़े सारे नौजवान, बड़े सारे बच्चे हमारे इमिग्रेशन ना मिलने की वजह से 5 साल, 6 साल, 7 साल हत्ता के यूनान में रहे, और फिर वो दूसरे ममालिक में चले गए। उनका सवाल ये है कि जावेद साहब, अगर ये इमिग्रेशन बाकायदा इमिग्रेशन है, अच्छी इमिग्रेशन है, तो हम वापस आ जाए। एक्सरेतिकी लोगी असल में वही पेपर है जो 7 साल के सबूत पर मिलते थे, और उसके बाद रिन्यू होते थे, और बिल्कुल बाकायदा दुरुस्त, ये अच्छी इमिग्रेशन है। ये वो नहीं है कि 1 साल आपने काम करना है और 1 साल के बाद आपका वीजा, आपकी इमिग्रेशन खत्म। ये एक्सरेतिकी लोगी पर मिलने वाली जो इमिग्रेशन है, इसमें वुसअत के इम्कानात होते हैं, लेकिन
اب جو دوسرے ممالک میں چلے گئے ہیں بچے، اٹلی، جرمن، فرانس، بیلجیم، اسپین، مختلف ممالک میں، میرے شہزادوں ہماری طرف سے تو آپ کو خوش آمدید ہے، لیکن فیصلہ اس میں آپ کا اپنا ہونا چاہیے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں آپ کا مزدوری فیوچر بہتر ہے تو آپ وہاں رہیں، اور اگر آپ یہاں آنا چاہیں گے تو انشاءاللہ بفضل تعالیٰ میں وہ سیٹ اپ، وہ ترتیب ایک بنانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کوئی فرد کہیں بھی ہو، کوئی فرد، ٹھیک ہے، کوئی فرد کہیں بھی ہو تو اس کی فائل کے لیے کیسے آپ نے جڑنا ہے اس عوامی سیٹ اپ سے۔ میں چاہوں گا کہ آن لائن سسٹم سے بھی ہم رابطے میں ہوں، واٹس ایپ کے ذریعے بھی رابطے میں ہوں، اور مختلف جتنے بھی آسان ترین میل کے ذریعے، کسی بھی ذریعے سے، تو آپ کی فائلیں جو ہیں اب سے یعنی کہ کل سے وہ آنی شروع ہو جائے اور ان کی ایک ترتیب و تنظیم کرنی شروع ہو جائے، تاکہ جب امیگریشن کھلے تو سب سے پہلے آپ کے پاس آپ سے مطلوبہ جو کاغذات ہیں ان کی جو ہے یونانی قانون کے مطابق ترتیب بالکل ریڈی ہو، یہ ہو۔ تو یہ چلے آپ دیکھتے ہیں، تو اس حوالے سے پھر جو ساتھی آنا چاہتے ہیں وہ ان کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں، لیکن فیصلہ میرے بچوں آپ نے خود کرنا ہے کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہے۔ بہتری آپ کی مجھے مقصود ہے جائز اور پاکیزہ طریقے سے، تو وہ آپ نے کر لینی ہے۔ اچھا جی، یہ ابھی تازہ ترین لائیو سوال آپ لکھ سکتے ہیں 10 سے 15 منٹ کے اندر اندر۔ میں یہ جو آپ کے سوال نہیں لے سکا کیونکہ زیادہ مصروفیت کی وجہ سے سوال نہیں لے سکا تھا پرسوں کے پروگرام میں جو تفصیل سوال و جواب کا پروگرام ہوتا ہے، تو آج اگر آپ سوال لکھ دیں گے تو میں انشاءاللہ بفضل تعالیٰ پوری کوشش کروں گا کہ آپ کے سوال سر آنکھوں پر جناب آئیں اور میں ان کے جوابات جو یونانی قانون میں ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ عرفان صاحب آگے ہیں، خوش آمدید عرفان شہزادے۔ عرفان کہتے ہیں کہ سر میں 2022 سے یونان ہوں۔ آپ کو خوش آمدید جناب، 2022 سے آپ یونان میں ہیں، تو اب سوال کوئی نہیں ہے آپ کا، تو میرا خیال ہے سوال یہی ہوگا کہ پھر میں کیسے امیگریشن لے سکوں گا۔ جس طرح عرفان نے لکھا ہے کہ میں 2022 سے ہوں، کوئی بچہ کہتا ہے میں 2020 سے ہوں۔ کل ایک نوجوان شہزادہ بچہ کہہ رہا تھا، بلکہ آج صبح اس کا فون آیا ایک اسی طرح کا سوال، تو وہ کہہ رہا ہے جی کہ میں 19 سے ہوں لیکن 2020 کا میرے پاس ثبوت نہیں، اس کا کیا کروں گا، کس طرح ثابت کروں گا۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں چونکہ مشورہ کسی طرح سے بھی، کن لفظوں میں بھی میں آپ تک پہنچاؤں، اس میں کسی نہ کسی طرح سے کوئی کمی رہ جاتی ہے۔ تو اس لیے میں بڑے سارے نوجوان شہزادے بچوں کی اصرار اور ضد پر کے جاوید صاحب نہیں، آپ کچھ کریں، کیونکہ لوگ ہمیں لوٹتے ہیں، چیٹ کرتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، پیسے لے کر بھی کام بھی نہیں کرتے اور غائب بھی ہو جاتے ہیں۔ آپ کو ان ساری کارروائیوں سے بچانے کے لیے میں یقین کریں پہلی دفعہ یہ سوچا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے، اور حقیقت یہ ہے کہ جب بہت زیادہ لوگ ہزاروں کٹھے ہو جاتے ہیں نا، تو ایک چیز اگر 100 یورو میں وہ ممکن ہو رہی ہے تو وہ 20، 25، 30 یورو میں بھی ممکن ہو سکتی ہے، اور بہت آسان، بہت اعلیٰ۔ اور سب سے بڑی بات یہ نہیں ہے کہ 100 کی بجائے 20 یورو یا 20 کی بجائے 30 یورو لگے۔ سب سے بہتر بات یہ ہے کہ آپ کو مکمل تحفظ حاصل ہو اور آپ کی امانت میں خیانت نہ کی جائے۔ بڑے سارے بچے، بڑے سارے میرے پاس کیسز آتے ہیں، معاملات آتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جاوید صاحب اپنی فوٹو کاپی کی دکان سے ہم فوٹو کاپی کراتے ہیں اور اس کے بعد وہ ہمارا ڈیٹا رکھ لیتے ہیں اور مختلف لوگوں کے کاغذات بن جاتے ہیں۔ دیکھیں نا، بڑے اس قدر یعنی کہ آپ اپنی فوٹو شاپ سے فوٹو کاپی کرائیں اور آپ کے دل میں یہ ڈر ہو کہ وہ آپ کے پاسپورٹ کی، آپ کے عدیہ پرامونی کی، آپ کے کاغذات کی فوٹو کر کے کہیں دوسری جگہ استعمال کرے گا تو کہیں وہ وبال، وہ جرم جو کوئی دوسرا کرے جس کو آپ جانتے بھی نہیں، وہ آپ کے سر پڑ جائے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ امانت کا پورا خیال رکھنا، اور آپ کی تسلی و تشفی اس طرح ہو
کہ یہ جو کاغذات ہیں یہ میرے اپنے پاس ہے، جتنی زیادہ میں حفاظت کر سکتا ہوں اس سے بھی زیادہ حفاظت یہ میرا اپنا ادارہ کرے گا۔ اس طرح کا میں سسٹم بنانا چاہتا ہوں تاکہ وہ جو شکوک و شبہات والی فضا ہے، کسی کو ہم الزام نہیں دیتے، لیکن شکوک و شبہات سے بچنا، نقصان سے بچنا، کسی بھی کرائم سے بچنا وہ آپ کا حق ہے، وہ ہم کریں گے۔ اور اس طرح کے جس طرح عرفان نے لکھا ہے 2022 سے میں یونان ہوں، یعنی کہ 1 سال بھی نہیں ہوا، وہ بھی بچے تیاری کریں۔ اب جائز طریقے سے کون سا راستہ ملتا ہے تیاری میں؟ سب سے بنیادی چیز ہے کہ آپ مالک کو ڈھونڈیں، باقی چیزیں جو ہیں وہ اس میں دیکھیں گے، پرکھیں گے، اس کی طرف پوری یکسوئی سے کنسنٹریشن کریں گے کہ کس طرح یہ ہو سکتا ہے جائز، درست، بالکل پاکی اور پاکیزگی سے۔ تو فائلیں تیار کر لیں میرے بچوں۔ جب آپ کی فائل باقاعدہ ایک ڈیسک پر ہوگی، باقاعدہ ایک انتظامیہ پر ہوگی، تو وہ مسلسل اس پر غور و فکر کرتے ہوئے دیکھیں گے کہ کس طرح قانون کون سا ایسا راستہ دیتا ہے جس کے ذریعے عرفان جیسے بچوں کو بھی امیگریشن لیگل پیپرز مل سکتے ہیں۔ لیکن سب سے پہلے مالک، کام، یہ بنیادی چیزیں۔ زہیب ہیں، خوش آمدید زہیب۔ زہیب لکھتے ہیں سر 7 سال والا قانون ختم ہو گیا ہے۔ زہیب شہزادے ابھی تک 7 سال والا قانون جاری و ساری ہے، بالکل چل رہا ہے، بالکل ختم نہیں ہوا۔ تو جو شہزادے 7 سال والے پیپرز جمع کرانا چاہتے ہیں وہ جمع کرائیں۔ اچھا، جیسے بڑے سارے ہمارے یہاں ایک سوال ہے کہ بڑے سارے نوجوان ہمارے شہزادے جن کو 7 سال پورے ہو گئے ہیں اور وہ بہت زیادہ اس بات کی فکر مندی میں حقیقتاً سردردی بنی ہوئی تھی کہ 1 جنوری 2024 سے اسائلم کا کوئی ثبوت نہیں لگ سکے گا، وہ بری ذمہ ہو گئے ان چیزوں سے۔ وہ 7 سال والے معاملات کے حوالے سے 3 سال کے ایسے تو کوئی ثبوت ہوں گے نا جو اسائلم کے علاوہ ان کے پاس ہو۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس نقطے کی بھی وضاحت کی بڑی ضرورت ہے۔ اب نیا قانون کیا وضاحت اس میں کرتا ہے، کیا چیزیں سامنے لاتا ہے، ابھی تک تو اس کی وضاحت موجود نہیں، لیکن انشاءاللہ کوئی راستہ نکل آئے گا۔ اور ان ہمارے نوجوانوں کو جن کو 6 7 سال ہو گئے ہیں، ان کے لیے بہت بڑا ایک مسئلہ تھا کہ 1 جنوری 2024 سے اگر وہ اسائلم کے ثبوت استعمال نہ کریں تو کس طرح پیپرز جمع کرائیں۔ بڑی ہی زیادہ ایک ٹینشن بنی ہوئی تھی۔ ان سارے نوجوانوں کو مبارکباد ہے کہ اب بڑی امید ہے کہ انشاءاللہ جو ہے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ لیکن بار بار کہتا ہوں کہ یہ صرف مشورے مشاورت سے حل ہونے والے مسائل نہیں ہیں۔ اپنی اپنی فائل تیار کریں اور آئیں سارے مل کے ایک جگہ پر، ساری امیگرینٹس جس بھی ملک سے، جس بھی علاقے سے، جس بھی جگہ سے، جس بھی جزیرے میں کوئی ہمارا مزدور بھائی کام کرتا ہے، اس کے لیے میں چاہوں گا کہ ایک ہم بہت ہی امانت کا خیال رکھنے والا ادارہ بنایا جائے، آپ کا اپنا پبلک پوائنٹ جس پر آپ کی یہ ساری چیزیں بڑی خوبصورت طریقے سے مینج کر کے آگے بڑھائی جا سکے۔ عمران صاحب ہیں، عمران صاحب خوش آمدید۔ عمران شہزادے کہتے ہیں کہ سر میرے پاس اسائلم کے 3 سال والا ریزیڈنس کارڈ ہے، کیا یہ بھی تبدیل ہو سکتا ہے؟ عمران میرے شہزادے، اسائلم کا کارڈ جو ہے اس کے لیے قانون موجود ہے، بالکل ممکن ہوگا۔ پہلے بھی قانون میں اس کا راستہ ہے، اکثر و بیشتر وکلاء یہ نہیں جانتے لیکن راستہ موجود ہے۔ تو برائے مہربانی اب یہی ہے کہ آپ اگر سمجھتے ہیں کہ آپ کسی قریب ترین وکیل سے رابطہ کریں تو اس سے کر لیں، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم جو پبلک ایک سروس کا پوائنٹ بنا رہے ہیں امیگرینٹس کے لیے، جو جہاں سے بھی ہے ان تمام امیگرینٹس کے لیے، اور میں پوری کوشش کروں گا کہ ہر جو امیگرینٹ ہے اس کے لیے سب سے پہلے مادری زبان میں اس کی وضاحت جو ہے اس کو ایک تشفی دیتی ہے، تسلی دیتی ہے، تو یہ ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے، کیونکہ ہم اپنا مسئلہ نہیں بیان کر سکتے، ہم اپنی بات نہیں بیان کر سکتے۔ تو اس طرح یہ ایک بہت بڑا مسئلہ، اس کے سلیوشن کے لیے یہ انشاءاللہ پوری طرح خیال رکھا جائے گا۔ کارڈ ہو سکتا ہے اگر آپ اس پبلک پوائنٹ پر 1 ہفتہ کے لیے انتظار کریں تو اس ہفتہ میں
मुख्तलिफ इदारों से, मुख्तलिफ लोगों से बात करके देखूंगा कि क्या ये अमलदारी मुमकिन है। और मुझे यकीन है कि जिस तरफ भी मैं गया हूं, बड़े बड़े मामला, बड़े बड़े केसेस, बड़े बड़ी ऐसी चीजें जिनके बारे में बहुत लोगों ने कहा ये मुमकिन नहीं, तो वो अल्लाह का फजल और करम रहा कि वो मुझसे मुमकिन मेरे खुदा ने कराए। तो ये तो एक छोटा सा मामला है, लेकिन इसमें आपकी राय क्या है कि क्या हम ऐसा एक इदारा बनाएं जो आपके काम खुद एक ही जगह पर सारे के सारे, खासतौर पर लीगल डॉक्यूमेंटेशन जो है उसको किसी तरह से एक रिकॉर्ड के तौर पर रख के, तो आपकी नौकरी, आपकी खिदमत, आपकी दुरुस्त और जायज जो तरतीब है उसको मैनेज करने के लिए बनाया जाए। तो अगर आप इसमें बज़िद हुए तो फिर मैं इसको जरूर मैनेज करूंगा, और अगर आप सब खुद कर सकते हैं तो फिर ठीक है, जैसा कर रहा है। मेरे तो वैसे ही बहुत ज्यादा और काम है ना, बड़े सारे और काम है, तो इसको मैनेज करने के लिए अगर आप खुद कर लें तो सब बिस्मिल्लाह, बड़ा अच्छा है, बड़ा बेहतर है। लेकिन अगर आप बज़िद होंगे तो फिर मैं इंशाल्लाह इसको मैनेज करके तो आपके हवाले कर दूंगा। अच्छा जी, ऐमन के नाम से ये सवाल है, लिखते हैं या लिखती हैं कि सर मैंने 2022 अगस्त में पेपर्स जमा कराए हैं मगर अभी तक कोई फिंगर्स नहीं आए, सब सबूत असल हैं, आपकी रहनुमाई, आप इसकी रहनुमाई करें। अच्छा, इसमें मेरे बच्चे ऐसा है कि हकीकत में ये जो है ना चीज, ये बड़ी अहम चीज है। आपने आपके पेपर नहीं बल्कि उन तमाम हजारों के पेपर्स जो हैं वो लटका दिए गए हैं, ना उनके फिंगर आए हैं, ना उनकी फाइल प्रोसेस हुई है, ना उनके रेजिडेंस परमिट आए हैं। हत्ता कि जो आपने हैं जो 20 साल से यूनान है और उन्होंने अपनी रिन्यूअल के लिए पेपर जमा कराए हैं, उन्हें साल, 1.5 साल, 2-2 साल का दुरानिया और अरसा लग गया है। तो ये एक पॉलिसी थी यूनान की जिसको बहुत ज्यादा डांट डपट के साथ जर्मन ने और मुख्तलिफ यूरोपीय कौंसल्स ने इनको सरजनिश की कि आपने मजदूर को लटकाया है। क्योंकि इन्होंने, जब मैंने पिछली दफा आपको बताया था ना कि मजदूर के हवाले से इन्होंने ये इमिग्रेशन पिछले साल से खोलना चाह रहे थे, ये जो लीगल कागजात के हवाले से पिछले साल से 1 साल कबल का ये मंसूबा है, लेकिन खोल इसलिए नहीं रहे थे कि ये चाह रहे थे कि 2-4-10 मिलियन यूरो यूरोप से हमें मिले और उसके बाद हम कहें कि ये क्लैरिकल स्टाफ के लिए। तो जब इन्होंने क्लैरिकल स्टाफ के लिए बात की तो उन्होंने कहा कि आपका स्टाफ सुस्त काहिल है, आपकी पॉलिसी नाकिस है कि आप साल, 1.5 साल, 2 साल, 3-3 साल से पेपर्स नहीं दे रहे, ना उनका जवाब दे रहे। तो इस वजह से अब फिर जब इस पर कंडीशंस लगाई गई, जब इनको पाबंद किया गया कि अगर आप रिजल्ट देंगे तो फिर हम आपको इकोनॉमिक एड देंगे। तो अब बड़ी उम्मीद है कि इंशाल्लाह बफज़ल ताला जनवरी से जो है वो इस पर जल्दी रास्ता हमवार हो जाएगा। अब देंगे इंशाल्लाह, मुझे बहुत ज्यादा कामल यकीन है, क्योंकि ये इमिग्रेशन का खुलने का बिल पेश होने का मतलब भी ये है कि जब जर्मन ने इन्हें डांट डपट की तो इन्होंने फौरन एड लेने के लिए काम करके दिखाने की शर्त थी, तो इन्होंने काम करना शुरू कर दिया है। बहरहाल और बड़ी सारी चीजें हैं, लेकिन अब इंशाल्लाह इसमें जल्दी आ जाएगी। अब्बास जुबैर साहब हैं, खुश आमदीद अब्बास साहब। लिखते हैं अगर कोई 7 साल वाले पेपर जमा करवाने चाहते हैं वो क्या करें? अब्बास साहब 7 साल वाले पेपर जमा कराना चाहते हैं तो वो भी जमा कराएं। अपने करीब तरीन वकील के साथ कराना चाहते हैं, कराने चाहे, वो जो मैं एक सोच रहा हूं अवामी जिद की वजह से कि एक अवामी प्लेटफॉर्म जो है जो खालिस्तान डॉक्यूमेंटेशन का काम करे आपके लीगल पेपर, अगर आप इसमें अगले हफ्ते 2 दिन 4 दिन बाद राब्ता करते हैं तो मैं आपको इसमें रहनुमाई कर दूंगा, तो वहां से वो किए जा सकते हैं। मकसद है कि आपका जायज नफा, किसी चीटिंग, किसी खराबी के बगैर आपको आपका हक इज्जत आनर से मिले, मकसद ये है।
सैयद रिजवान शाह साहब आए हैं, खुश आमदीद। सैयदजादे लिखते हैं कि कानून में कह रहे हैं कि अगर इसके मतलूबा मालिक से काम खत्म हो जाए तो कार्ड बंद हो जाएगा। शाह साहब, इसमें कानून के 37 पेज हैं, मुख्तलिफ इसके हवाले हैं, लेकिन अभी से आप इस बात को जो है वो इसकी तशरीह काफी लंबी है, लेकिन दो नुकात हैं कि अभी से इस वसवसे को आप दिल में ना बिठाएं। जब आप लीगल हो जाएंगे, एक के पास खत्म होगा, दूसरे के पास शुरू हो जाएगा, दूसरे से खत्म होगा, तीसरे के पास शुरू हो जाएगा। ये एक्सेरेटिकुस लोगुस जो होता है, ये बाकायदा इमिग्रेशन होती है। ठीक है, जिस तरह पहले 7 साल वाला कानून है, तो वो जिस मालिक के पास दिल करता है, लेकिन ये इब्तदा में इसलिए शर्त लगाई गई है क्योंकि बेशुमार नौजवान जो वीजों पर आए और वीजों पर आने के बाद स्पेन, जर्मनी, मुख्तलिफ ममालिक में चले गए, और किसी तरह से यूनान गवर्नमेंट चाहती है कि मजदूर जब इमिग्रेशन ले तो वो वहां ही काम करे, ना कि वो किसी और जगह, किसी और मुल्क में चला जाए। तो इस सिलसिले में शायद उस इब्तदाई 1 साल 2 साल में शायद कुछ इस तरह की पाबंदियां रहेंगी, और ऐन मुमकिन है कि वो कार्ड भी बंद कर दें, ऐन मुमकिन है। लेकिन चूंकि अभी ये कानून नेशनल असेंबली यूनान में बाकायदा बहस व तमीज के बाद, बिल पास होने के बाद पास होगा, तो इसकी फाइनलाइजेशन जो है उसके बाद ये सारी चीजें इंशाल्लाह करेंगे। आप से गुजारिश है कि आप पेपर्स लेने की तैयारी के लिए अपनी फाइल तैयार करें, और उसके लिए जिसके पास जो वो कहते हैं ना 1 1 और 2 11, तो जिसके पास जो राय हो, बेहतर से बेहतर एक पब्लिक डॉक्यूमेंटेशन पॉइंट बनाने के लिए, तो वो भी आप राय देंगे तो उसमें ज्यादा वुसअत और बेहतरी का इम्कान है। राजा दानिश तशरीफ ले आए हैं। राजा साहब कहते हैं कि मनीग्राम के सबूत चल जाएंगे इंशाअल्लाह बफज़ल तआला। मुझे यकीन कामिल है कि तमाम यूनानी इदारों के सबूत बिल्कुल चलेंगे, क्यों नहीं चलेंगे, लेकिन वजाहत जो है बिल के पास होने के बाद सारी सामने आ जाएगी। जवार अदनान साहब हैं और लिखते हैं कि सर मेरे पास 7 साल के सबूत हैं, लेकिन मैं सितंबर 2023 में इटली आ गया था, क्या अप्लाई कर सकता हूं? अच्छा मेरे शहजादे, अप्लाई करने के लिए तो जाहिर है जरूरी है, यूनानी कानून कहता है कि आप मुसलसल 7 साल से यूनान हो। फॉर एग्जांपल इटली, स्पेन, जर्मनी, ये डोमेस्टिक फ्लाइट्स हैं, तो किसी तरह से अगर आप साबित कर सकते हैं कि आप मुसलसल यहां हैं, आपकी वो जो एंट्री वगैरह जो है वो छोटे अरसे की है, थोड़ी है, नहीं उसको किया जा सकता, तो आप अप्लाई करें, जरूर करें। 7 साल वाले करें या आप मालिक वाले हवाले से, अगर यूनान में कोई आपको मालिक मिल सकता है तो 3 साल वाले के हवाले से आप कर दें, लेकिन पेपर्स यूरोप में मिल रहे हो तो लेने चाहिए और जरूर लेने चाहिए। पूरी कोशिश जायज दुरुस्त रस्तों से करनी चाहिए। सईद साहब हैं और सईद साहब लिखते हैं क्या रिन्यूअल का अमल तेज हो गया है? बिल्कुल सईद, रिन्यूअल का अमल तेज इन्हें करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि जब तक ये काम करके नहीं दिखाएंगे उस वक्त तक इनको यूरोप से एड नहीं मिलेगी। इसी वजह से 3 दफा अब इमिग्रेशन मिनिस्टर जो है मुख्तलिफ पेरिफेरियाज में विजिट करके खुद तस्लीम कर चुके हैं कि हाँ पेरिफेरियाज इंतहाई सुस्ती से काम करते हैं। और पेरिफेरिया पता क्या कहते हैं? पेरिफेरिया कहते हैं जनाब आप हमें इजाजत ही नहीं देते कि हम काम जल्दी करें। तो बहरहाल कोई पॉलिटिकल फैसले थे, कोई पेरिफेरिया की थी, कुछ मामला थे, तो अब बेशक तेजी की है इन्होंने और करनी पड़ेगी ताकि इनको वो सपोर्ट, इकोनॉमिक सपोर्ट मिल सके। मान शाह साहब आगे हैं और मान लिखते हैं कि 3 साल वाले पेपर्स पर हम सफर कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते। लीगल इमिग्रेशन का मतलब यही होता है कि आप काम भी इज्जत आबरू से करें, पूरे हक से, पूरे हकूक से, और सफर भी करें, खैर से जाएं, खैर से आएं, ये सब कुछ बिल्कुल मुमकिन होगा इंशाल्लाह। आकिब जावेद आए हैं और आकिब लिखते हैं कि सर अगले साल अगस्त में मेरे 7 साल वाले पेपर्स के सबूत मुकम्मल हो जाएंगे।
میں 3 سال والے نئے قانون پر پیپر بنواؤں یا 7 سال والے پر؟ عاقب صاحب گزارش یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں 9 نقد نہ 13 ادھار، جو اب مل رہا ہے، اگر فار ایگزامپل اب مل رہا ہے اور دونوں ہی ایکسرتی کچھ لوگش ہے، دونوں کی قانون کی کنڈیشن اگر ایک ہی ہے، سہولیات ایک ہی ہے، تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو 3 سال والا لے لینا چاہیے۔ یہ قانون آ جاتا ہے، دونوں کو انالیسس کریں گے، اور اگر 7 سال والے میں زیادہ وسعت ہوئی، جس طرح کے 7 سال میں آپ باقاعدہ امیگریشن ہے، آپ رینیو کرا سکتے ہیں، اگر یہ سیم ہوا، مجھے لگتا ہے یہ سیم قانون ہے، بالکل ایک توازن کا قانون ہے، اگر سیم ہوا تو پھر میں آپ کو تجویز کرتا ہوں کہ آپ 3 سال والے قانون پر پیپرز لیں، تاکہ 5-7 ماہ سال انتظار کیوں کریں۔ افیمی عامہ کا ثبوت، یہ اب کس سوال سے منسلک ہے؟ بہرحال عثمان علی دلوسی والا ثبوت چل جائے گا افیمی عام کا۔ اچھا ایسا ہے کہ دلوسی والا ثبوت عثمان شہزادے کون سا ثبوت ہے؟ ایک تو دلوسی ہوتی ہے کہ آپ 2019 18 17 15 14 آئے اور 2015 میں ہی آپ نے سالانہ دلوسی کی، فرولوگی کی دلوسی، تو وہ مانی جائے گی، بالکل مانی جائے گی۔ لیکن کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے نا، وہ کہتے ہیں نیم حکیم خطرہ جان اور نیم اللہ خطرہ ایمان۔ بڑی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ کئی بچے جو کچھ بھی نہیں جانتے، لیکن ان کا بھی دل کرتا ہے کہ سارے مشورے میں ہی دوں، ٹھیک ہے؟ تو وہ بچے پھر کیا کہتے ہیں، او بھائی تو انج کر یارا، ساری 6 سالہ دی وہ جڑا ہے دلوسی کرا لے، کہ اس طرح مطلب ہے۔ تو وہ میرے بچوں، قانون کو، اداروں کو آپ چکمہ دینے کی کوشش کریں گے تو اصل میں چکمہ اپنے آپ کو دیا جائے گا۔ دلوسی اگر آپ پرانی کرتے ہیں 10 سال پہلے کی بھی، قانون اس کی وضاحت یہ کرتا ہے کہ وہ آج جو ڈیٹ ہے نا، جس دن آپ نے دلوسی کی، صرف اس دن کی نشاندہی کرتی ہے، پچھلے کسی بیان کی نہیں۔ وہ تو آپ کا بیان ہے، تو آپ کا بیان، آپ کی سٹیٹمنٹ تسلیم نہیں کیا جاتا، اس ادارے میں جس دن آپ نے فائل داخل کی، جمع کرائی، اس دن کی، اس تاریخ کی، اس وقت کو تسلیم کیا جائے گا۔ بالکل چلے گا۔ اگر آپ نے 2020 میں کرائی تو 2020 کی مانی جائے گی، 21 میں کرائی 21 کی، 22 میں، اس طرح یہ مانی جائے گی۔ اور افیمی عامہ وغیرہ سارے ادارے ہیں اور قومی ادارے ہیں یونان کے، تو ان میں کا ثبوت بھی ضرور بغیر کسی شک کے مانا جائے گا۔ اچھا اس کے پیچھے اب مسئلہ اور پرابلم ایک یہ ہے کہ کسی بھی چیز کے حصول کے لیے، فار ایگزامپل افیمی آپ نے بنائی، عامہ بنایا، عامہ بنایا، تو اس کو حاصل کرنے کے لیے قانون کہتا ہے کہ آپ کے پاس لیگل پیپر ہونے ضروری ہے، آپ کا لیگل ہونا ضروری ہے، تب آپ کے یہ پیپر بن سکتے ہیں۔ اور اگر آپ اس وقت آپ کے پاس لیگل پیپرز نہیں تھے، جس بھی فرد نے آپ کے یہ پیپرز بنائے، اگر اس نے 2 نمبر ویویوسی لگائی یا 2 نمبر کوئی چیز لگائی، تو وہ آبجیکشن، وہ اعتراض بہرحال موجود ہے۔ اب آپ کو پتا ہے یا اس ایجنٹ کو پتا ہے جس سے آپ نے یہ بنایا تھا یا بنوایا تھا، بہرحال اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ایک عوامی سیٹ اپ ایسا جہاں آپ کی فائل ہو، آپ کے پیپر ہو، اور ہر ایک پیپر کو بغور جائزہ لے کر آپ کی فائل تیار کی جائے، تو یہ ایک سیٹ اپ میں چاہ رہا ہوں کہ بنایا جائے۔ کیوں چاہ رہا ہوں؟ آپ کی ضد کی وجہ سے، تاکہ زیادہ اچھے طریقے سے آپ کی فائل کو مینج کیا جا سکے اور امانت میں خیانت کو روکا جا سکے۔ بہرحال یہ آپ کی رائے جیسے ہوگی، ضد اصرار ہوگی تو پھر کر لیں گے، تو اگر آپ اپنے کر سکیں تو یہ زیادہ مطلب ہے آسان کام ہے، یہ آپ کر رہے ہیں۔ مستنصر صاحب لکھتے ہیں کہ جن کے قطع حقی والے کارڈ کیس پاس ہوئے ہیں تو ان کے پاس 3 سال والا ریزیڈنس پرمٹ اور 5 سال والا ٹریول ڈاکومنٹ ہے، کیا وہ بھی تبدیل کروا سکتے ہیں؟ ان کے لیے کوئی چانس ہے پیپر لینے کا؟ اچھا اس میں ایسے ہے کہ
मुस्तनसर और बड़े सारे साथी जिनके पास रेजिडेंस परमिट असाइलम के बाद है, उनके पास तो पहले ही लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं। हाँ, अगर वो इसको चेंज करना चाहेंगे तो मुझे यकीन है ये चेंज हो सकेंगे, लेकिन मैं उन्हें तजवीज करता हूं कि वो ना 3 साल वाले में जाएं ना 7 साल वाले में जाएं, बाकायदा उनकी फाइलें तैयार करके उस पब्लिक अवामी पॉइंट पर जो मैं चाह रहा हूं कि एक बना दिया जाए, ताकि रंग नस्ल इमिग्रेंट्स सारे के सारे एक जगह पर बहुत ज्यादा मजबूती के साथ उनका मैनेज सिस्टम जो है किया जाए। तो उसमें मैं ये तजवीज करता हूं कि ना 7 साल वाले में ना 3 साल वाले में, उनका बाकायदा कानून में खुद एक रास्ता है कि वहां से ही वो ट्रैक अपना चेंज कर सकते हैं, क्योंकि बड़े सारे बच्चों, बड़े सारे नौजवानों के किए गए हैं, कराए गए हैं। लेकिन अगर कानून चेंज हो जाए, बंद हो जाए, नामुमकिन हो जाए, तो फिर मैं चाहूंगा कि फिर आप इस रास्ते पर अपने डॉक्यूमेंट्स को ले लेंगे इंशाल्लाह। राना कदीर साहब हैं। राना कदीर साहब खुश आमदीद। राना साहब लिखते हैं कि मेरे पास 2021 से लेकर अब तक के सबूत हैं, मुझे भी मिल जाएंगे पेपर्स। राना साहब इंशाल्लाह फजल ताला पेपर्स मिलने चाहिए, लेकिन ये सबूत 2021, 22, 23 3 साल मिलेंगे। 24 में ये जाहिर है पूरे हो जाएंगे उस महीने जिस महीने आप, लेकिन आप पूरे यकीन से अपनी फाइल तैयार करें। और ये प्रैक्टिकल जो काम है, इसके लिए बार बार मुझे ये कहना पड़ रहा है कि जब तक बाकायदा सारी चीजें सामने ना हो, तो उस वक्त तक इसमें कोई कमी हो तो फौरन बंदा आपको आवाज देता है कि कदीर साहब फलां चीज, फलां पेपर, अपने मालिक का लेटर, फलां सबूत, दलील फाइल में रखें, ताकि आपकी फाइल मुकम्मल हो और आप पेपर्स लेने के लिए पूरे के पूरे तैयार होकर पेपर ले सके। ये बाकायदा अमलन करने वाले काम भी हैं, तो उसके हवाले से भी मैं इंशाल्लाह देख रहा हूं कि आपका एक पब्लिक पॉइंट जहां सारे इमिग्रेंट्स एक दूसरे की मदद और मावनत के लिए एक सेटअप बना दे। समीर साहब आगे हैं और समीर खुश आमदीद मेरे शहजादे। समीर कहते हैं कि सर 7 साल वाले पेपर्स खत्म करवा के इस 3 साल वाले पेपर ले सकते हैं। समीर और समीर जैसे उन तमाम शहजादों को जनाब मैं कहूंगा कि आप रुकेंगे, अभी ठहरेंगे, कैंसिल नहीं कराने, क्योंकि आप इस वजह से कैंसिल कराना चाह रहे हैं कि भाई साल, 1.5 साल, 2 साल से इंतजार कर रहे थे, या खुदा न खास्ता कोई सबूत कमजोर है, कोई आपका सबूत है जो ठीक नहीं है। तो बहरहाल तमाम चीजों से कबल आपने रुकना है और एक पब्लिक पॉइंट बनाएंगे जहां आप आएंगे, मशवरा करीब से करेंगे, और फिर अगर आपका उधर, चूंकि आप जर्मन और मुख्तलिफ यूरोपीय ममालिक ने इन पर जोर दिया है कि फौरी तौर पर फाइलें चेक करके जो है मजदूर को लीगल पेपर्स दिए जाएं, जिसकी वजह से ये इमिग्रेशन बिल अब असेंबली में पेश हुआ है। बिल्कुल कैंसिल नहीं कराने, लेकिन पहले जो है एक फाइल तैयार करके सारा जो है अपना मामला सामने रखेंगे, क्योंकि ये मेरे बच्चों आपका फ्यूचर है, आपका मुस्तकबिल है। इसमें जल्दी काली नहीं करनी, इसमें बड़े तहम्मुल से, बड़ी बुर्दबारी से, बड़ी तवज्जो से, फुल कंसंट्रेशन के बाद फैसला करना है, ताकि जो आपके लिए जायज दुरुस्त है उस राह को इख्तियार किया जा सके। इसमें हरगिज जल्दी नहीं करनी, रुके जरा थोड़ा सा। सर सलाम के बाद मैं यासीन मुगल हूं, सवाल यह है कि पारातासी कब होगी? यासीन मुगल साहब आपको भी अस्सलामु अलैकुम और वालेकुम सलाम। बड़े काबिल फख्र साथी हैं यासीन मुगल साहब। मुगल साहब पारातासी जो है अभी तक नहीं हुई, हर साल हो जाती है 15 से लेकर 30 दिसंबर के दरमियान, तो इस साल भी हो जाएगी इंशाल्लाह, फिक्र की कोई जरूरत नहीं। लेकिन अभी तक पारातासी का वजारती हुक्मनामा जारी नहीं हुआ। सलाम पेश करता हूं, सलामत रहें, शाद और आबाद रहें। कमर रफीक साहब, कमर रफीक साहब खुश आमदीद आपको, और लिखते हैं कि सर A1 और B1 वीजा में क्या फर्क है?
اچھا ویزے کمر میرے شہزادے ابھی تو رکے ہوئے ہیں. اچھا ویزوں کے دو قوانین تھے, دو قوانین کچھ ویزے جو پہلے ابتدا میں جاری کیے گئے تھے صرف 1 سال کے 9 ماہ کا کام کرنے والے, ان کی کنڈیشن یہ تھی کہ ان کا لوگوں کا واپس جانا بڑا ضروری تھا, اور دوسرے جو ویزے ہیں ان میں قانون کہتا ہے کہ رینیو ہو جاتا ہے, اور اس کے بعد یہ اصل میں اے یا بی کے بجائے اس کے قانون کے آرٹیکلز ہیں. تو ان آرٹیکلز میں بنیادی فرق یہ بتایا جاتا ہے کہ ایک 5 سال تک مسلسل اپنا کام جاری رکھ سکتا ہے, یعنی کہ 9 ماہ کام 3 ماہ چھٹی, اور چھٹی میں بھی قانون یہ وضاحت کرتا ہے کہ بسا اوقات آپ کو بڑا لازم ہے کہ آپ چھٹی کریں, اور بسا اوقات یہ ہے کہ اگر مالک کے پاس کام ہے, چھٹی دینے کے لیے سیزن اس کا ختم نہیں ہوا, تو اس صورت میں آپ جاری و ساری رکھ سکتے ہیں. اور ان چیزوں کے لیے آپ کا ویزا, آپ کی فائل, آپ کے سارے ڈاکومنٹس ایک قانون دان کے سامنے ہونے لازم ہے, تاکہ وہ ہر چیز پر نظر رکھتے ہوئے آپ کو ایڈوائز نصیحت جاری کر سکے. یہ بڑی بنیادی چیزیں ہیں جو صرف مشورے میں نہیں کہی جا سکتی جب تک ساری کی ساری فائل, آپ کے سارے کوڈز, قانون کے آرٹیکلز جس کے تحت وہ ویزا لگا سامنے نہ ہو. معذرت چاہتا ہوں لیکن یہ حقیقت ہے. اچھا جی, سوال ہے کہ پنیکو مترو کیا ہے؟ پنیکو مترو میرے بچوں, میرے شہزادوں, کریکٹر سرٹیفکیٹ کو کہتے ہیں. پنیکو مترو کریکٹر سرٹیفکیٹ کو کہتے ہیں کہ جو آپ کا یہاں کردار ہے, کوئی کرائم تو نہیں کیا, کوئی سزا تو نہیں ہوئی, مختلف چیزیں, تو اس کو پنیکو مترو کہتے ہیں. محمد اذان تشریف لائے ہیں, خوش آمدید. محمد اذان لکھتے ہیں کہ سر میرا مالک ریٹائر ہو گیا, اس کا لیٹر چل سکتا ہے؟ لیٹر تو شہزادے اس کا ہی چلے گا نا جو کام کر رہا ہے. اب پینشنر نے لیٹر کس چیز کا دینا ہے؟ اس کا بچہ, اس کی فیملی, اس کی بیوی, جو اس کی فرم چلا رہا ہے, اس کا لیٹر وہ چلے گا, اور اس کے ساتھ آپ کو جہاں آپ کام کر رہے ہیں اس لیٹر کے ساتھ کام چل رہا ہو تو لیٹر چل سکتا ہے نا. اگر بندہ ریٹائر ہو گیا, وہ سمجھتا ہے جی میں پینشنر ہو گیا ہوں, تو اس کا لیٹر نہیں, کام جاری و ساری کا لیٹر ہوتا ہے. سہیل آگے ہیں, سہیل شہزادے خوش آمدید آپ کو. سہیل لکھتے ہیں کہ سر ان پیپرز پر یورپ میں کسی اور ملک جا سکتے ہیں؟ سہیل شہزادے یہ یورپ کا بڑا رفڑ ہے, یورپ کے رفڑ کی وجہ سے ویزے بند ہو گئے. وہ جو بھی بچہ آیا نا یونان کا ویزا لے کر فرانس, جرمنی اور مختلف ممالک میں چلا گیا, اور انہوں نے یہ کہا بھائی آپ کام یہاں کرنے آتے ہیں, ہمیں دھوکہ دے کے, چیٹ کر کے, فراڈ کر کے, ہم سے کانٹریکٹ تحریری کر کے تو آپ آگے چلے جاتے ہیں, تو انہوں نے ویزے بند کر دی. اس لیے جا تو سکیں گے اس پر, لیکن اس پر کنڈیشن انہوں نے یہ بنیادی عائد کی ہے کہ اگر اس مالک کے پاس کام نہ کرے تو اس کے ویزا کو ختم کر دیا جائے. یہ میں آپ کو تجویز کرتا ہوں, آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ کسی بھی جلدی کالی میں نہیں پڑنا میرے بچوں. ویزا لیں, پیپر لگے, ٹک کے کام کریں اس کے پاس. یہ اکثر تھی کچھ لوگ اس باقاعدہ امیگریشن ہوتی ہے, اور اس سے آپ بہت دور تک فائدے حاصل کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے جلدی کی تو پھر شاید وہ فائدے کٹ جائیں پیچھے آپ سے. تو اس لیے کسی صورت بھی جلدی کالی نہیں کرنی. زاہد بٹ صاحب تشریف لاتے ہیں, خوش آمدید زاہد بٹ صاحب, اور لکھتے ہیں کہ جن لوگوں کے پاس 3 سال کے ثبوت ہے ان کو سمولیو کے متعلق بھی بتا دیں, کیونکہ کچھ لوگوں کے پاس 3 سال کے ثبوت ہے مگر سمولیو نہیں, وہ کیا کرے؟ اچھا زاہد بٹ صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید. سوال آپ کا ٹھیک ہے, لیکن سمولیو کانٹریکٹ گھر کا یا کسی بھی چیز کا کانٹریکٹ ہونے کے لیے 3 سال کا ثبوت اس سے بسا اوقات نہیں, بڑی دفعہ سمولیو نہیں ہو سکتا. اچھا سمولیو ہونے کے لیے آپ کے پاس لیگل پیپرز, فار ایگزامپل ٹیکس آفس مانگتا ہے, فوریا مانگتا ہے,
تو لیگل پیپرز کا ہونا اصل میں بنیادی ایک چیز ہوتی ہے جس کے بعد آپ کا شمولیہ ہو سکتا ہے. ہاں اگر آپ لیگل ہیں اور لیگل ہونے کے بعد آپ کے پاس اسائلم کارڈ ہے یا کوئی بھی ایک لیگل ڈاکومنٹ ہے اس پر آپ کا شمولیہ ہو سکتا ہے. اور یہاں اب میں یہ کہنا آپ کے لیے فائدے کا سبب سمجھتا ہوں کہ میرے بچوں گھر اپنا لیں، یہ واقعتاً آپ کے لیے بہت فائدہ کا سبب ہے. کیوں لیں؟ اس کی بڑی ساری وجوہات ہیں لیکن سمری نقطہ یہ ہے کہ اپنا گھر لیں. بڑے سارے پرانے ساتھی جو 20 سال سے 25 سال سے 30 سال سے یونان میں رہ رہے ہیں، مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے کہ وہ اتنے سینئر اتنے پرانے ہونے کے باوجود بڑی دفعہ کہتے ہیں رہنا تے گالیوں ہو پیا لیکن شمولیو میرا جڑا نا وہ کفیشیات ہے تھی وعدہ ہے. شمولیو جڑا ہے وہ اتھینے دا ہے تے کاتو پاتیشیا دا ہے تے کپشیلی دا ہے. کیوں بھائی؟ وہ میں آکھیا چلو شروع تو اتھے تے اتھے رہا میں. میری تجویز ہے سب سے پہلے اپنا گھر لیں، اپنا سمولیو کرائیں، ہر فرد اس سمولیو میں اپنا نام اندراج کرائے. آہستہ آہستہ میں ان تمام افراد کے لیے مسائل محسوس کر رہا ہوں جن کے پاس گھر کے اندر جو ہے اندراج نہیں ہوگا. اپنا سمولیو لیں اور خاص طور پر جب آپ کی کوئی عدالت آ جائے، جب پولیس کا کوئی کیس آ جائے، کوئی معاملہ آ جائے تو آپ وہاں کا ایڈریس دیں جہاں آپ رہ رہے ہیں، کیونکہ عدالتی کاروائی میں بڑے سارے بچے جب کہیں اور کا سمولیو دیا ہوتا ہے اور رہ کہیں اور رہے ہوتے ہیں تو پولیس اور انویسٹیگیشن ادارے جو ہوتے ہیں ان کی نظر میں جب یہ پتا چلتا ہے کہ یہ فرد یہاں نہیں رہتا وہاں رہتا ہے تو وہ اسے مشکوک قرار دے دیتے ہیں کہ بھائی یہ کیوں ایڈریس ادھر کا دیا ہے. ان کو نہیں پتا کہ یہ ہمارے پیپروں کے مختلف معاملات ہیں یا ہمارے ذہن میں جو چیز بیٹھ جائے وہ ادھر ادھر نہیں ہوتی یا مختلف. تو برائے مہربانی یہ بڑا لازم ہے، بڑا ضروری ہے کہ جہاں آپ رہتے ہیں وہاں ہی کوشش کر کے وہاں کا ہی ایڈریس دیا کریں. اپنے نام سپیلنگز دیکھ کے کسی بھی ادارے میں تو پھر اسے کہیں کہ ہاں میرا نام پتہ ٹھیک ہے. اگر کسی کلرک نے کلیریکل سٹاف نے آپ کے نام کے ہجے جیسے محمد کے MOH سے بھی ہوتا ہے MUH سے بھی، اگر ہجے یو کی جگہ او اور او کی جگہ یو بھی لکھ دیا تو ادارے کہتے ہیں کہ یہ اور نام ہے وہ اور نام ہے. تو اس لیے آپ کو پوری کیئر کرنی ہوگی تب جا کے آپ جو ہے وہ بہتر سے بہتر ہو سکتے ہیں. اچھا جی، اس کے بعد احمد راجہ آگے ہیں. احمد راجہ صاحب، اچھا میں نے تو کہا تھا 2-4 سوال آئیں گے لیکن ماشاءاللہ آپ تو جی ہیں خوش آمدید ساتھ بسم اللہ تو آتے جائیں جتنے بھی. جب آپ کے سوال ختم ہو جائیں گے تب بھی اب میں انشاءاللہ ختم کروں گا. تو احمد راجہ لکھتے ہیں کہ سر میرے پاس اسائلم والا 3 سال والا ریزیڈنس پرمٹ ہے. یہ تیسرا سوال ہے ریزیڈنس پرمٹ کا، تو وہ بند کروا کے 3 سال والا لینا چاہتا ہوں. ثبوت بھی ہے، کام بھی ہے، اصل میں پاکستان جانا چاہتا ہوں. اس میں احمد راجہ آپ سے اور جتنے بھی نوجوان بچوں کے پاس ہے یہ ریزیڈنس پرمٹ جو اسائلم والا ہے آپ سب کی فائلیں سامنے رکھنے کے بعد انشاءاللہ بفضل تعالی میں، کیونکہ یہ قانون کا جو معاملہ ہوتا ہے نا یہ آپ کے سارے معاملے کو دیکھ کے تو پھر اس کی سمت کرنی بڑی ضروری ہوتی ہے. پھر ایک دفعہ بتاتا چلوں کہ پبلک کے آپ شہزادوں کے اصرار اور ضد کی وجہ سے میں کچھ اداروں سے بات کر کے ایک پبلک ڈاکومنٹیشن پوائنٹ امیگرینٹس کے لیے سوچ رہا ہوں کہ اس کو مینج کیا جائے تاکہ دھوکہ بازی، چیٹنگ، جعل سازی، جھوٹ، فریب، مکر ان ساری چیزوں سے آپ بچ کے تو پر یقین اور پر اعتماد طریقے سے جو ہے وہ اپنا جو ہے زندگی کو گزر بسر کر سکیں. اس پوائنٹ کے لیے میں کل سے فکر کروں گا. تو میں تجویز کرتا ہوں کہ آپ نہ 7 سال والا لیں نہ 3 سال والا لیں، بلکہ آپ اپنی فائل کے ساتھ تشریف لائیں گے جب
تو باقاعدہ اس کو دیکھ کر قانون میں باقاعدہ وہاں سے ہی رستہ عین ممکن ہے نکل آئے اور براہ راست آپ کو آپ کا ٹریک چینج ہو جائے، کیونکہ آپ پاکستان جانا چاہتے ہیں تو ٹریک چینج کرنا، آپ کے لیگل پیپرز جو ہیں وہ پہلے ہی موجود ہیں، تو وہ میں سمجھتا ہوں زیادہ بہتر ہے۔ اگر اس میں کوئی رستہ نہ نکلے تو پھر 3 سال والا یا 7 سال والا وہ پھر کرنا چاہیے۔ بہت زیادہ شکر گزار ہوں، آپ نے جناب فیس بک کو سٹار بھی بھیجا ہے اور شکریہ۔ اچھا، یہ سٹار وغیرہ جو ہوتے ہیں یہ اصل میں یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے ہم اپنے ادارے کو سپورٹ کر سکیں، اپنی محبت کا اظہار کر سکیں، اپنے جو ہے وہ پبلک کا ایسا ادارہ جو پبلک کے لیے فی سبیل اللہ رضاکارانہ کام کرتا ہے، کسی نہ کسی طرح سے وہ کہتے ہیں نا حالہ شیری کہ زندہ باد راجہ احمد راجہ۔ بہت زیادہ شکریہ جناب۔ اچھا، فیض احمد صاحب آگے ہیں۔ فیض احمد، جس طرح احمد راجہ نے سٹار دیا ہے، بھائی آپ بھی جو بھی سٹار پاکستان کمیونٹی کی فیس بک کو دینا چاہے وہ اوپر سٹار کا ایک خاص طور پر لنک ہوتا ہے، اگر کوئی اس کو کلک کرنا چاہے، سپورٹ کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے اس طرح، ٹھیک ہے، جس طرح احمد راجہ صاحب نے کیا ہے۔ فیض احمد صاحب ہیں۔ فیض احمد لکھتے ہیں کہ میں رودوس جزیرہ میں ہوں اور جانا چاہتا ہوں ایتھن پاسپورٹ بنوانے کے لیے، اس لیے لگا ہوا ہوں کہ مالک کا لیٹر لے کر جاؤں، کیا مجھے واپس پولیس تو نہیں پکڑے گی؟ اچھا فیض احمد، آپ کو اور آپ جیسے تمام ان نوجوانوں کو میں گزارش کرتا ہوں کہ ابھی رک جائیں، جو آپ دور دراز جزیروں میں ہیں ان دنوں میں تھوڑی سی سختی ہے، تھوڑا سا رک جائیں، اور اس لیے رک جائیں کہ تاکہ آپ کو مکمل تحفظ میسر ہو میری تجویز کے مطابق۔ فار ایگزامپل جیسے ہم ایک پبلک پوائنٹ کو مینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو وہاں آپ کی ایک ترتیب کر دیں گے، آپ کا ایک ڈیٹا بنا دیں گے اور آپ کے مالک سے رابطے کے تحت جیسے امیگریشن کہتی ہے ایک لیٹر، ایک پیفتی ندیلوسی بنوانے کے بعد آپ کے پاس وہ لیٹر بھی ہونا چاہیے اور آپ کے وکیل کے پاس بھی ہونا چاہیے، تاکہ اگر خدا نہ خواستہ رستے میں کہیں بھی چھوٹی موٹی کوئی رکاوٹ آئے تو آپ کے تحفظ کے لیے ایک فرد، ایک قانون دان پہلے سے تیار ہو تاکہ کسی بھی الجھن کا آپ سبب یا سامنا نہ کریں۔ یہ ہے جس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ابھی جو ہے جو بچے جزیروں میں ہیں وہ ابھی سفر نہ کریں، کیونکہ کسی طرح سے بھی کسی سختی کا سامنا نہ ہو۔ یہ اصل میں بنیادی چیزیں ہیں۔ جی کوئی سوال اگر ہو تو میں رکتا ہوں، صورت دیگر پھر ایک دفعہ کہتا ہوں کہ آپ سارے کے سارے جو اس سال پچھلے سال بھی آئے ہیں نا نوجوان بچے، وہ اپنی تیاری کریں تاکہ یہ بہت بڑی خوش نصیبی ہے اور گڈ لک ہے کہ 3 سال والا قانون نیشنل اسمبلی یونان میں پیش ہو چکا ہے اور کبھی امکان ہے کہ اسی ہفتے پاس بھی کر لیا جائے گا۔ اس کی فائل آپ نے تیار کرنی ہے اور فائل تیار کرنے کے لیے جس بھی ملک سے آپ تعلق رکھتے ہیں، جس بھی علاقے میں ہے، جس بھی جزیرے میں ہے، آپ کے پیپرز کو درست جائز رستے پر ڈالنے کے لیے ایک ادارہ جو ہے، ایک مختلف ادارے مل کے یہ ترتیب کریں گے، تو اصرار ہے آپ کا، تو اس اصرار کی وجہ سے اگر آپ کی بھی رائے شامل ہو تو ایک میں پوائنٹ جو ہے ڈاکومنٹیشن کا پوائنٹ، پبلک پوائنٹ کریٹ کرنا چاہ رہا ہوں، صرف آپ کی ضد کی وجہ سے۔ بصورت دیگر رضاکار کے لیے اور بہت زیادہ کام ہوتے ہیں، نہ ختم ہوتے ہیں نہ رکتے ہیں، لیکن اس میں آنے کی وجہ یہ ہے کہ بہت زیادہ چیٹنگ، فراڈ، دھوکہ، فریب، مکر، حتیٰ کہ ابتدا میں بتا رہا تھا کہ بڑے سارے بچے آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ فوٹو کاپی کرواتے ڈر لگتا ہے کہ فوٹو کاپی کروائی ہے یا کسی بھی اپنے ادارے کو ایک پیپر دیا ہے تو اس پیپر پر کہیں وہ کوئی اور 2 نمبری نہ کر لے اور کل کو وہ پھر ہمارا سر جکڑا جائے۔ اس طرح کے بڑے سارے ایسے خطرات
बड़े सारे ऐसे नुकसानात, बड़े सारे के सब्ज बाग दिखा के अब फॉर एग्जांपल इस पर 50 यूरो लग जाने हैं जी, या 40 यूरो लग जाने हैं, तो 50 और 40 यूरो की जगह मेरे पास ऐसे ऐसे मामला आते हैं, वो कहते हैं जी 1000 यूरो इस फर्द ने लिया है और कह रहा था कि 1 माह के बाद आपका दिया पारामुनी, आपकी सारी चीजें आपके पास होंगी, और उसके बाद ये बंदा मिला ही नहीं, ना मेरे पेपर दे रहा है, ना मेरा पासपोर्ट दे रहा है। तो इस तरह के संगीन तरीन वाकयात से बचने के लिए ये सरदर्दी, ये बहुत बड़ा बोझ जो है, इसको मैं मैनेज करने जा रहा हूं, क्योंकि बड़े ही साथियों का जिद है, इसरार है। और अगर आप भी ये समझते हैं कि आपके लिए एक साझा सा बहुत खूबसूरत सा रास्ता क्रिएट किया जाए, तो आप भी अपनी राय इसमें शामिल कर दीजिएगा। आकिब साहब हैं, आकिब खुशामदीद शहजादे। आकिब कहते हैं कि अगर कोई मालिक अपनी दुकान पर रखना चाहे, वो लेटर दे तो पेपर बन सकता है। आकिब शहजादे क्यों नहीं, दुकान पर रखना चाहे, जॉब जरूरी है, यानी कि आपका एनसीमा लगे और वो कहे कि ये यहां काम कर रहा है। बिल्कुल यहां कानून ने किसी किस्म की कोई ऐसी कदगन या पाबंदी नहीं लगाई कि भाई जरूरी जमींदार हो या जरूरी जनाब मछली का काम हो, भेड़ बकरी का। इस कानून में ये खूबसूरती है कि कहीं भी जॉब है, कहीं भी काम है, तो जो कवानीन के मुताबिक है कि मजदूर के एनसीमास लगने चाहिए, टैक्सेस, और उसकी पे और उसके जो वाजबात हैं वो सारे के सारे मौजूद हो, काम मौजूद हो, तो हर मालिक जो है, ये बड़ा अच्छा सवाल आपने किया है, हर मालिक जिसके पास डॉक्यूमेंटेशन मुकम्मल है, फैक्ट्री है, दुकान है, मकान है, क्या है, किस तरह है, लॉन है, खेत है, खलियान है, कीपो है, बागबानी है, किसी भी काम में अभी तक कानून ने इसमें कोई कतगन या पाबंदी नहीं लगाई। तो इसलिए आप जहां भी हैं अपने मालिक से इस बारे बात कर लीजिए। अच्छा जी, शोएब अनायत तशरीफ लाए हैं, खुश आमदीद शोएब साहब। शोएब लिखते हैं असाइलम कार्ड पर इमिग्रेशन मिल सकती है। मेरे बच्चों, असाइलम कार्ड या दूसरी तीसरी चीजें, इसमें कोई ऐसी वजाहत नहीं। वजाहत दो चीजों की है कि आपके पास जॉब होनी चाहिए, मालिक लिख के दे कि ये मजदूर मेरे पास काम करेगा या करता है, तो उसके बाद आपके पास 3 साल साबित होने चाहिए कि आप 3 साल से यूनान हैं। ये दो वजाहतें, दो नुकात है जो आप को कानून तलब करता है। इसके बाद फिर तीसरी चौथी देखेंगे कि क्या है, तो हर वो फर्द ले सकेगा जो ये दो चीजें पूरी कर ले। मानी जट तशरीफ लाए हैं, मानी जट को खुशामदीद। मानी लिखते हैं कि जिनका कोई मालिक नहीं वो क्या करे। अच्छा, मानी जट बड़ा मुनफिद सवाल है जी मानी का। तो मानी जट वो करेंगे ये कि इसीलिए मैं कहता हूं कि एक डॉक्यूमेंटेशन का पब्लिक पॉइंट बनाने जा रहे हैं, ताकि वो फिर अपना काम, अपना कारोबार, अपना बिजनेस करने का रास्ता कोई उनके लिए ढूंढेंगे कि वो मालिक नहीं मिल रहा तो कैसे वो खुद अपना काम कर सकते हैं, या कहां से कोई ऐसा रास्ता निकल सकता है कि वो खुद अपने मालिक बन जाएं। लेकिन ये सारे के सारे रास्ते इंशाल्लाह जो कानून रास्ता देगा जायज होगा, दुरुस्त होगा, सिर्फ उस राह को तलाश करना जरूरी है। अभी तक तो सिर्फ मालिक का होना लाजिम है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ने चाहा तो ये जायज रास्ते भी निकल सकते हैं। अबू बकर तशरीफ लाए, खुश आमदीद अबू बकर। और अबू बकर लिखते हैं सर काफी शॉप का मालिक लेटर दे सकता है। अबू बकर शहजादे, हर मालिक, इसमें कानून ने वजाहत नहीं की ना रुकावट की है, उन्होंने जॉब और मालिक का कहा है। काफे है या जलेबियां पकोड़े बनाने वाला है या मिठाइयां बनाने वाला है, कोई भी, यानी कि सिर्फ मालिक और जॉब, ये दो वजाहतें हैं और उम्मीद है इसमें कोई रुकावट नहीं है। उस्मान साहब तशरीफ लाए हैं। उस्मान शहजादे लिखते हैं कि मालिक सिर्फ ग्रीक हो या किसी और मुल्क का भी हो सकता है, पाकिस्तान या इंडिया का। अच्छा, ये मेरे बच्चे, इसमें भी कानून ने किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं की कि मालिक जरूरी यूनानी हो। मालिक मालिक हो, उसके पास उस कारोबार के डॉक्यूमेंट्स हो,
باقاعدہ وہ دکان، شاپ، فیکٹری جو کچھ بھی ہے وہ رجسٹرڈ ہو، اس کے ٹیکسز جاری ہو اور قانون اسے منظور کر چکا ہو، وہ تمام کے تمام مالکان قانون کی وساطت کے حوالے سے لیٹر جاری کر سکیں گے۔ سعد شیخ صاحب آگے ہیں اور سعد شیخ لکھتے ہیں کہ سر میری ڈیٹ آف برتھ غلط ہے، میں کیا کروں؟ سعد شیخ صاحب آپ کو پہلے تو خوش آمدید، ویلکم۔ میرے بچوں گزارش یہ ہے کہ ڈیٹ آف برتھ غلط ہے تو اس کو ٹھیک کرا لیں۔ کہاں غلط ہے، کیسے غلط ہے؟ اس لیے ہی بڑا ضروری ہے کہ جب آپ کی فائل سامنے ہوگی، جب آپ کے ڈاکومنٹ سارے کے سارے ایک جگہ ہوں گے، جو بھی آپ کا وکیل ہے، جو بھی آپ جہاں بھی قریب ہیں تو وہاں کرنا چاہیں گے تو وہاں کریں۔ اگر یہ جو پبلک پوائنٹ سوچا جا رہا ہے یہاں کرنا چاہیں گے تو یہاں آپ کا کیا جا سکے گا۔ تو ڈیٹ آف برتھ کس چیز میں غلط ہے، کیسے غلط ہے؟ اسائلم کارڈ میں غلط ہے، پاسپورٹ میں غلط ہے، یہ ایک لمبی بات ہے۔ تو ڈیٹ آف برتھ ٹھیک کرنے کے لیے آپ کی ایپلیکیشن، فار ایگزامپل سوال ادھورا ہے، فار ایگزامپل آپ کی اسائلم میں ڈیٹ آف برتھ غلط لکھی ہے آپ کے پاسپورٹ پر، ٹھیک ہے، تو آپ کا قانون دان، آپ کا وکیل ایپلیکیشن کرے گا اس ادارے کو کہ یہ ڈیٹ آف برتھ غلط ہے، پاسپورٹ کی کاپی بھیجے گا، آپ کے شناختی کارڈ کی، آپ کے برتھ سرٹیفکیٹ کی، ثابت کرے گا کہ آپ کے تمام ڈاکومنٹس پر یہ ڈیٹ ہے اور وہاں یہ لکھی جا چکی ہے۔ تو ہر چیز کا پروسیس ہے، اس کا بھی پروسیس ہے، یہ ہو جانے والا کام ہے، کوئی ایسا کام نہیں جس میں کوئی بڑا بند باندھ گیا اور پھر نہ ہو۔ مطلوب ارشد صاحب تشریف لائے، خوش آمدید۔ اور مطلوب کہتے ہیں کہ 3 سال والے پیپرز ابھی ہم لیتے ہیں تو کیا 7 سال والے ہونے کے بعد ہم وہ اپلائی کر سکتے؟ کیونکہ اگر مالک سے جھگڑا ہو جائے تو اس کے پاس مجبوری میں کام ختم کرنا پڑے گا۔ مطلوب صاحب نے بڑی دور کی سوچی ہے جناب۔ ہاں جی، او میرے بچوں جو کہتے ہیں 9 نقد نہ 13 ادھار، اب تو پیپر لینا لیگل ہو، جھگڑا کیوں کرنا ہے آپ نے؟ ہم کام کریں گے، بہتر سے بہتر کریں گے، جھگڑے سے قبل اس سے بھی بہتر کام کی تلاش اور راہ قانون اگر دے گا تو ہم تلاش کر کے رکھیں گے تاکہ آپ جھگڑے کے بغیر، وسوسے کے بغیر، غیر یقینی صورتحال کے بغیر اپنا سسٹم جاری رکھ سکیں۔ ایکسیریٹیکوس لوگوس جو ہوتی ہے وہ 7 سال والا بھی وہی ہے، یہ بھی وہی ہے۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں جب فائنلائزیشن ہوتی ہے، آخری حتمی چیزیں سامنے آتی ہیں تو کیا قانون کہتا ہے۔ ابھی آپ کو میں تجویز کرتا ہوں کہ آپ جو ہے اپنی فائل تیار کریں اور فائل تیار کرنے کے ساتھ ساتھ دیکھتے ہیں کہ کس طرح آپ کے ڈاکومنٹس مشورے سے نہیں، باقاعدہ ایک دفتر میں آپ کی فائل تیار ہونی چاہیے تاکہ مستقل بنیادوں پر آپ کا ایک ریکارڈ ہو اور جو ایڈوائز جب آپ کو چاہیے وہ آپ کو قبل از وقت میسر ہو۔ نواز صاحب ہیں اور نواز صاحب کہتے ہیں کہ سر اس قانون کے تحت پیپرز بن گئے لیکن مالک سے جھگڑا ہو گیا، وہی سوال آ گیا، تبدیل کر سکتے ہیں؟ تو ابھی نواز صاحب آپ کو خوش آمدید، ویلکم۔ اسی سوال کا جواب میں دے رہا تھا اور امید ہے آپ نے سن لیا۔ تو ابھی آپ ان وسوسوں میں بالکل نہ پڑے، 3 سال والے پیپر لیں اور پھر انشاءاللہ بفضل تعالیٰ عزت آبرو سے اپنا سفر جاری رکھیں۔ سر کیا کیمپ والوں کے لیے بھی یہ قانون ہے؟ اچھا ایسا ہے کہ اب وضاحت اس میں قانون نے وضاحت ابھی نہیں کی کہ کیا کیمپ میں موجود جو مزدور ہیں، ہمارے بچے، ہمارے مزدور جو کیمپوں میں ہیں، اب اس بات کی کوشش اور کاوش کی بھی بڑی ضرورت ہے کہ کیمپ سے جتنے بھی ہمارے مزدور بچے ہیں ان کو آزاد کر کے یہ لیگل قانون انہیں دیا جائے تاکہ وہ عزت سے، آبرو سے اپنی مزدوری بھی کر سکیں اور لیگل بھی ہو سکیں۔ اس کے لیے 2-4 چیزیں میرے ذہن میں ہیں، لیکن اس میں ہوتا ایسا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو قومیں اپنے حال پر رحم نہ کرے ان پر پھر رحم نہیں کیا جاتا۔ یہ ایک بہت بڑا مقولہ ہے، اللہ تعالی ہم پر رحم کرے۔ میں تو سوچتا ہوں، کرتا ہوں، لیکن اب یہ ممکن کیسے ہوگا؟ بڑی دفعہ اندر
कैंपों के ना वो पुलिस के कुछ ऐसे बच्चे दलाल होते हैं जो सिगरेट की डिब्बी के लिए, एक बीयर के लिए, एक छोटे से अपने मामले के लिए, वो जो जुर्रत और गैरत वाले बच्चे होते हैं, जो ईमान वाले होते हैं, जिनको पता होता है कि मेरा मुकद्दर नसीब मेरे खुदा के बनाने से बनता है, वो जो बेचारा पुलिस का दलाल होता है ना, उसकी जो जबान दराजी है ना, ਉਹ ਯਾਰਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਹ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ नहीं करता, यारा ਅਸੀਂ अपना ही करना है, एवं डंडे खाने ने, एवं इंज करना है, उंज करना है, तो वो उनकी कमर तोड़ के रख देता है, वो उनकी जुर्रत को, गैरत को, वो उनके क़याम को तोड़ देता है, जिसकी वजह से बड़ी ही दफा बड़े ऐसे काम जो हकीकतन कैंपों में बंद नौजवान बच्चे कर सकते हैं, वो छोटे छोटे चूहे जो होते हैं, वो उनकी रस्सियां, उनका जो इरादे हैं उनको काट देते हैं और फिर वो भी बेचारे बैठ जाते हैं, जिसकी वजह से बड़े सारे काम हो सकने वाले, इज्जत वाले, आबरू वाले, आनर वाले, जो आप कैंपों में बंद कर सकते हैं, फिर आपकी भी हिम्मत तोड़ दी जाती है। बहरहाल चलें, जो आपसे हो सका आप करेंगे, इसमें बहुत ज्यादा इम्कान मौजूद है। आप सब जो है अपनी आश उम्मीद को जारी रखें, खास तौर पर जो कैंपों में बंद हमारे बच्चे मजदूर साथी हैं, अपनी आश और उम्मीद को बुलंद रखें। उम्मीद और इम्कान है कि आपको भी अल्लाह ताला आज़ादी भी नसीब करे और लीगल भी आप होने का हक रखें। इस पर बहुत कुछ मैंने करना है, अभी वजाहत करने की बजाय अमल इंशाल्लाह इस पर मैं करूंगा। शफीक साहब हैं और शफीक साहब खुश आमदीद। शफीक लिखते हैं कि सर मेरा मालिक अल्बानी है जिसने मुझे आदिया अरगासिया भी बनवा कर दिया था, लेकिन ये मालिक अच्छा नहीं, क्या मैं किसी दूसरे मालिक का पेपर बनवा सकता हूं? शफीक साहब, जो भी आपका मालिक हो, जो भी आपको पसंद हो कि ये भाई फर्द है जिसके पास इज्जत आबरू से दुरुस्त और जायज तरीके से मैं काम कर सकता हूं, करूंगा, आप उससे लें। अगर वो अल्बानी आज बुरा है और आपके पास कोई दूसरी चॉइस नहीं, तो आपका लीगल होना जो है वो इस वक्त बड़ा अहम है, बड़ा जरूरी है, क्योंकि इस कानून में शायद वजाहत में चूंकि 37 सफ़ात है जो इसका स्केच, इसका ढांचा असेंबली में पेश किया गया है, तो उसमें अभी ये एक शिक आई है कि 1 साल के लिए शायद ये कानून होगा, यानी कि 1 साल के अंदर अंदर। तो मैं आप सबको नसीहत करता हूं कि अभी से अपनी अपनी फाइलें तैयार कर लें, अभी से आपके पास तैयार होना चाहिए। अच्छा मालिक मिले तो बुरे के पास काम करने की जरूरत क्या है, लेकिन मालिक का दुरुस्त जायज होना जरूरी है, ना कि वो हो कि वो एक जो आपके पास है 2 हासिल करने के लिए वो भी जाती रहे। तो ये नहीं करना, लालच बड़ी बुरी बला है, तो लालच नहीं करनी, लेकिन अगर दुरुस्त तरीके से हो सके तो जरूर करें। ताहिर का सवाल नाम आया है, आगे सवाल नहीं आया। अच्छा, ताहिर साहब को भी खुश आमदीद, सिर्फ नाम लिखा है, आगे सवाल नहीं लिखा गया। अबू बकर आगे हैं और अबू बकर को खुश आमदीद जनाब। अबू बकर लिखते हैं कि सर मैं डिलीवरी का काम करता हूं लेकिन डिप्लोमा नहीं है, तो अगर मुझे मालिक लेटर दे तो कोई मसला तो नहीं बनेगा? अच्छा, इसमें ऐसा है कि अबू बकर शहजादे के डिलीवरी वाले हमारे बड़े सारे सैकड़ों बच्चे ये डिलीवरी का काम करते हैं, दयानियास का काम करते हैं, तो मालिक का होना, लेटर होना जरूरी है, उसके बाद बाकी लवाजमात हैं। अभी आप उससे बातचीत करें, मालिक ने तो ये कहना ना कि ये मजदूर मुझे चाहिए, वो मेरा ख्याल ये है कि जो मैं देख रहा हूं कि डिप्लोमा या दूसरी चीजें सेकंड स्टेप की बातें हैं। पहले स्टेप में सिर्फ 2 चीजें हैं कि 3 साल साबित करने हैं और मालिक का होना जरूरी है। आप इन्हीं को मद्देनजर रखें, डिप्लोमे को अभी बाद में रहने दें, क्योंकि डिप्लोमा कानून का तकाजा और मुतालबा नहीं। बशारत साहब तशरीफ लाए हैं। लो बेजवानों, अब सवाल, चूंकि प्रोग्राम बड़ा लंबा हो गया, आपके सवाल मुसलसल आते जा रहे हैं मेरे सर आंखों पर, लेकिन ये अब मैं आखिरी सवाल पढ़ रहा हूं और मजीद अगर सवालात हुए तो मिलते जुलते सवालात हैं, फिर दोबारा इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर हो जाऊंगा।
تو یہ آخری سوال اب میں لے رہا ہوں. سوال اب تک مسلسل آ رہے ہیں لیکن برائے مہربانی اب دوسرے کاموں کا ٹائم بھی ہو چکا ہے تو اس لیے یہ آخری سوال ہے. بشارت صاحب ہیں اور بشارت لکھتے ہیں کہ میں سعودی عرب سے یہ 3 سال والے لیگل پیپرز کے لیے کیسے لے سکتا ہوں؟ بشارت صاحب سعودی عرب میں یا عرب امارات میں یا کسی بھی دوسرے ملک سے ہم تو جناب دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی یہ خواہش کو آسانی کا راستہ عطا فرمائے. جتنے بھی ہمارے مزدور ساتھی جہاں سے بھی چاہتے ہیں ان کو جو ہے یہ آسانی میسر ہو، لیکن قانون اس کی وضاحت یہ کرتا ہے کہ آپ 3 سال سے یونان ہو اور آپ یونان میں یونانی مالک آپ کو لیٹر دیں. اگر آپ جو ہے اس طرح سمجھتے ہیں آپ کے پاس یہ 2 چیزیں ممکن ہے تو کوشش کر لینے میں کوئی حرج کوئی مذائقہ نہیں، لیکن قانون یہ کہتا ہے کہ آپ یہاں موجود جو لوگ ہیں ان کے لیے یہ امیگریشن قانون لیگلائزیشن ہوگی. لیجئے جناب یہ تھی اب تک کی صورتحال. سوال آپ کے نہیں لیے تو دیروں لے لیے، درجنوں سوال آگے. ویلکم جی آن. اور اب پھر دوبارہ آخر میں یہ کہوں گا کہ بہت زیادہ ساتھیوں کی ضد ہے، اصرار ہے کہ ایک پبلک پوائنٹ بنایا جائے جہاں ڈاکومنٹیشن فائلز تیار کر کے ہر ساتھی کی جو امیگریشن لینا چاہتا ہے جس بھی ملک سے، جس علاقے سے، جس جزیرے سے بھی ہے، تو اس کا ایک پبلک پوائنٹ بنا دیا جائے. تو اس کے حوالے سے میں کوشش کروں گا آپ بھی اس میں اپنی رائے شامل کریں کہ اس کو بنانا چاہیے یا ٹھیک ہے جیسے جیسے ساتھی اپنے اپنے طور پر کر رہے ہیں، کوئی لٹ رہے ہیں، کوئی فراڈ کر رہے ہیں، کوئی کچھ کر رہے ہیں، تو بہرحال ان کو بچانا مقصد اور محور ہے. اگر آپ کی بھی رائے اس میں شامل ہو تو پھر اگلے ہفتے سے اس پر سوچو غور و فکر کر کے مختلف لوگوں سے، مختلف قانون دانوں سے رابطہ کر کے تو ایک ایسا سیٹ اپ جس میں کم از کم چوتھائی آپ کے اخراجات ہوں. فار ایگزامپل 100 یورو لگتا ہے تو 25 یورو لگے. تو اس طرح کے مختلف، لیکن سب سے بڑا نفع، سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ امانت میں خیانت نہیں ہونی چاہیے. آپ کے ڈاکومنٹس جو ہیں مختلف جگہ پر دینے کے بعد دوبارہ واپس بھی نہیں ملتے. ان خطرات سے بچانے کے لیے یہ میں سوچ رہا ہوں اور اگر آپ کی رائے شامل ہوئی تو اس کو کریں گے بصورت دیگر جیسے جیسے آپ کی عزت آبرو محفوظ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو شاد و آباد رکھے. میرا سلام اور دعائیں قبول کریں. اب تک کے لیے اتنا ہے. اللہ حافظ. فی امان اللہ. السلام علیکم.